بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تسبیح ملائکہ پڑھیں، رزق کی بارش آپ پر نچھاور. ایک صحابی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا نے مجھ سے پیٹھ پھیر لی. فرمایا، کیا وہ تسبیح تمہیں یاد نہیں جو تسبیح ہے ملائکہ کی اور جس کی برکت سے روزی دی جاتی ہے؟ خلق دنیا آئے گی تیرے پاس ذلیل و خوار ہو کر، طلوع فجر کے ساتھ 100 بار کہا کر، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ. ان صحابی کو 7 دن گزرے تھے کہ خدمت اقدس میں پیش ہو کر عرض کی، حضور، دنیا اور رزق میرے پاس اس کثرت سے آئے کہ میں حیران ہوں کہ کہاں اٹھاؤں کہاں رکھوں. اللہ پاک ہم سب کو رزق کے حلال عطا فرمائے اور رزق کی فراوانی عطا فرمائے.